बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ताहा अहमद मेरा नाम है और प्रोग्राम आज की बात ताहा अहमद के साथ में आप सबको मैं कहता हूँ खुश आमदीद। नाज़रीन, 2022 का ये साल जो है अपने इख्तितामी मराहिल में दाखिल हो चुका है और तकरीबन इख्तिताम इसका होने ही वाला है। जहाँ इस साल में ये साल जो है सियासत के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहा। एक हुकूमत गई, दूसरी हुकूमत आई और इसी के साथ साथ जो हमारा सोशल मीडिया कंटेंट है उसमें भी वक्त के साथ साथ रद्द-ओ-बदल होता रहा। तो हमारे साथ आज मौजूद होंगे सोशल मीडिया एक्टिविस्ट हैं, सोशल मीडिया पे गहरी नज़र रखते हैं एहतशाम साहब। सर, सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ एहतशाम साहब कि आपने अपना कीमती वक्त हमारे लिए निकाला। बातचीत करेंगे आज के इस प्रोग्राम में जो मुख्तलिफ मीम्स जो हैं हमारे आते हैं और मुख्तलिफ लोगों को गाहे बगाहे जो है उनको वायरल कर दिया जाता है, इस हवाले से एहतशाम साहब से बातचीत करेंगे। तो एहतशाम साहब, मुझे बताइएगा कि एक शख्स जो ना तो सहाफ़ी है ना एक्टर है, गर्ज़ के शोबिस के किसी भी फील्ड से उसका दूर दूर तक तल्लक नहीं, लेकिन महज उसने एक जुमला बोला और वो पूरे पाकिस्तान ही नहीं बल्कि बाहर के ममालिक में भी जो है उसने अपनी धूम मचा दी। मैं बात कर रहा हूँ अख्तर लावा के हवाले से। क्या कहना चाहेंगे एहतशाम रहीम। साहब? सबसे पहले तहा मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने मुझे अपने प्रोग्राम में मदद किया। तो दूसरा, जो आपने सवाल पूछा मुझसे अख्तर लावा के हवाले से, जो आजकल मेरे ख्याल से पिछले दिनों जो ट्रेंडिंग पर था, और उसके अलावा एक और लड़की थी आयशा नाम था उसका, वो भी। तो ये जो लोग हैं जो मीम्स बनाकर इनको वायरल कर देते हैं और इनको यानी प्रमोट करते हैं ऐसी चीज़ों को, जो मेरे ख्याल से एक तरीके से तो हम कह सकते हैं कि ये पाकिस्तान की उन लोगों के लिए ठीक है जो इन मुश्किलात का सामना जिनको मुश्किलात का सामना है रोज़मर्रा की ज़िंदगी में, उनको परेशानियों का सामना है, तो वो शायद इस तरह का कंटेंट देख के वो एंटरटेन होते हों। लेकिन क्या क्या लेकिन क्या ये इंटरटेन हो पाकिस्तान सकते की हैं, बिल्कुल। तरक्की में अहम किरदार अदा कर सकता है? क्या ये पाकिस्तान को, जो अभी सूरत हाल बनी हुई है, टेररिज्म कितना है, अब खुदकश धमाके हो रहे हैं पाकिस्तान के कैपिटल में, अगर कैपिटल की बात की तो यहाँ पर खुदकश धमाके हो रहे हैं। तो इन बिल्कुल, हालात में गुज़श्ता इन रोज़ चीज़ों को प्रमोट धमाका हुआ। करना, इनको ट्रेंडिंग पे लाना, क्या ये मेरे ख्याल से हुकूमत की हिकमत अमली तो नहीं है? ये तो आवाम जो है जो कुछ देखना पसंद कर रही है वही वो दिखा रहे हैं। देखें एहतियाम साहब, यहाँ पे एक इम्पॉर्टेंट सवाल ये रेज़ होता है कि हमारी आवाम, मुझ और आप समेत जो है वो इंटरटेनमेंट चाह रही है, सोशल मीडिया पे डाइवर्ट हो चुकी है, सोशल मीडिया पे तमाम आवाम टेलीविज़न से शिफ्ट हो चुकी है। और वो सोशल मीडिया पे इसीलिए शिफ्ट हुई है, क्योंकि उनको उनकी मर्ज़ी का कंटेंट मिलता है। तो आप नहीं समझते कि जो सोशल मीडिया पे तमाम यूथ है सर, वो मैं यही आपको चीज़ें बताऊं ना कि देखना अभी पसंद कुछ करती है? दिन पहले ही ना डॉक्टर वलीद हैं, वो लाहौर से, उन्होंने 27 गोल्ड मेडल लिए हैं। तो उनको ना निदा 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 यासर ने अपने प्रोग्राम बिल्कुल में ऐसा ही है। बुलाया। मैंने उसके व्यूज़ चेक किए, उस प्रोग्राम के 73 के व्यूज़ थे। लेकिन उसी प्रोग्राम में निदा यासर ने बुलाया आयशा नामी लड़की को, जिसने डांस किया था आयशा जो मेरा दिल वायरल है गर्ल। तुम्हारे आजा। तो उसके आई थिंक 3.5 मिलियन व्यूज़ थे, यूट्यूब की मैं बात कर रहा हूँ। तो वो आयशा, जी जी। तो एहतियाम साहब, जी जी, मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि आप नहीं समझते कि ये उन लोगों का हक गज़ब करने की कोशिश की जाती है। मिसाल के तौर पर अगर जो शख्स 4 साल की डिग्री ले रहा है एक्टिंग की फील्ड में या किसी शोबिस की इंडस्ट्री में, जो 4 साल मेहनत करने के बाद, पढ़ाई करने के बाद, सीखने के बाद जो फील्ड में दाखिल होना चाह रहा है, यहाँ पे तो मीमर्स हजरात और हमारे लोग ऐसे लोगों को वायरल कर देते हैं और उनको स्टार बना देते हैं। तो क्या ये उन लोगों के लिए उनके डेफिनेटली हक उनके पर हक पर डाका नहीं डाका डालते? मारा जाता है। बल्कि देखें, इतनी मेहनत करके एक बच्चा यूनिवर्सिटी में पढ़ता है, 4 साल लगाता है, फीसिस देता है, हॉस्टल की लाइफ गुजारता है, हॉस्टल के खाने जो है वो खाता है, और बहुत सी ऐसी मुश्किलात जो है वो उनका सामना करता है। एंड पे जाकर उसको कुछ नहीं मिलता तो वो बड़ा डिमोटिवेट होता है। वो पाकिस्तान के अवाम से भी और इस माशरे से जो बिलखसूस बड़ा डिमोटिवेट होता है। अभी आपने बात की एक्टिंग के हवाले से, तो मैं आपको बताऊं कि 2021 में ना एक वीडियो वायरल हुई थी, ये मैं हूँ, ये मेरे दोस्त हैं और ये पार्टी हो रही है। उस लड़की को उस लड़की बिल्कुल। में ऐसा तो कुछ नहीं था, जी लेकिन जी। उस क्लिप की वजह से उसको आज शोबिज़ इंडस्ट्री में यानी बड़ी पहचान बनी हुई है। तो ये उस क्लिप की वजह से ना, एक्टिंग इजीली। में। तो बिल्कुल। ऐसा होता है बिल्कुल। मेंबर्स हजरात और पाकिस्तान की आवाम, जो ये यूथ, जो बिलखसूस यूथ इस चीज़ को प्रमोट करती है, और बाद में वही चीज़ जो है, मेरे ख्याल से पाकिस्तान की यूथ जो है उसको अहम किरदार अदा करना चाहिए पाकिस्तान की तरक्की में। ये पाकिस्तान का फ्यूचर होते हैं। तो इस तरह के कामों से, यानी
لیکن اچھا ہم اگر دیکھا جائے ان کنٹینٹ کریٹر نے، ان کو بھی کنٹینٹ کریٹر ہی کہا جا سکتا ہے، کیونکہ یہ بھی ایک کنٹینٹ ہی کریٹ کر رہے ہیں، میمز وغیرہ بنا رہے ہیں۔ ان کنٹینٹ کریٹرز نے عوام کے، آپ کے اور میرے مائنڈ سیٹ کو اتنی اچھی طرح پڑھ لیا ہے کہ یہ وہی چیز لے کے آتے ہیں جو ہم ان سر سے دیکھیں میرا چاہ رہے ہوتے یاسر ہیں۔ ایک ٹی وی ہوسٹ ہے، ایک بڑے چینل میں وہ کام کر رہی ہے، تو اس کا یہ اوپینین تھا کہ دیکھیں جس طرح میں نے وہ کہہ رہی تھی کہ میں بڑے لکھے بچوں کا انٹرویو بھی کرتی ہوں، ایسے لوگ جو جن کے اندر وہ مورل ویلیوز، ایتھیکل ویلیوز یا اس طرح کے لوگ میرے پروگرام میں آتے ہیں، لیکن پاکستان کی عوام ان لوگوں کو دیکھنا پسند نہیں کرتی، تو میں کیا کروں؟ میں نے مطلب وہ کہہ رہی تھی کہ اگر میں نے اس کو بلایا، عائشہ نامی لڑکی کو بلایا، تو اس کے ویوز چیک کر لیں، پھر ڈاکٹر ولید یا اور کسی اور ایسے سنگل ون کی بات کی جائے تو ان کے ویوز چیک کر لیں، تو ان کو کوئی دیکھتا ہی نہیں ہے، پاکستان کی عوام خود دیکھنا پسند نہیں کرتی، تو یہ لوگ کیا کریں؟ اب یاسر شامی کی بات کی جائے تو اس نے بھی اختر لاوا کو، چلیں ٹھیک ہے، وہ میں نہیں کہتا کہ ایک غلط سینس میں اس نے کیا، ایک اچھی بات ہے کہ پاکستان کی عوام جہاں پر بہت سی مشکلات کا سامنا، ایک تو معاشی طور پر بھی اس کو وہ دیکھتے ہیں کہ ملک کس طرف جا رہا ہے، ڈیفالٹ کی طرف، تو ایک تو ہر روز یہ خبروں میں دیکھنے کو ملتا ہے، بہت سی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے پاکستانی عوام کو، لیکن اس طرح کا کنٹینٹ ٹھیک ہے، وہ کچھ حد تک ہم کہہ سکتے ہیں کہ انٹرٹینمنٹ ہونی چاہیے اس طرح کی، لیکن اتنی حد کراس کرتے ہیں یہ کہ باقی جتنے بھی وہ ہوتے ہیں اس میں، یعنی کہ بالکل احشام، ایسا ہی ہے۔ سمپلی مجھے یہ بتا دیجئے کہ آپ کیا سمجھتے ہیں کون سے ایسے سٹیپس اٹھائے جانے چاہیے کہ آگے چل کے جو ہے نا اس طرح کی چیزوں کو روکا جا سکے یا کم کیا جا سکے اس کے، کیونکہ ہماری عوام پر بھی بہت منفی اثرات مرتب ہوتے ہیں، کیونکہ آج ہم جہاں بھی جا رہے ہیں ہر دوسرے فرد کے منہ سے یہ سننے کو مل رہا ہے جی لاہور دا پاوا، اختر لاوا اور اس طرح کی باتیں۔ تو آپ کیا سمجھتے ہیں ارشام کہ کس جی جی طرح سے ان بالکل، چیزوں کو کم دیکھیں کیا جا سکتا ہے؟ پاکستان کی عوام میں جو ہے، پاکستان کے لوگوں میں بہت ٹیلنٹ پایا جاتا ہے، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے، آپ نے خود دیکھا کہ ڈاکٹر ولید کی میں مثال دے رہا ہوں بار بار، کیونکہ انہوں نے 27 گولڈ میڈل جیتے، یعنی ایک جو بچہ ہے اس نے اتنی محنت کی اور اس کو میڈل ملے، تو اسی طرح اور بھی کئی یہاں پر لوگ ہیں جن کے اندر ٹیلنٹ ہے، ہمیں پتہ نہیں ہوتا لیکن ہمیں ٹیلنٹ ہوتا ہے، یا تو ہمیں مس گائیڈ کیا جاتا ہے، ہمیں اس طرح کی بالکل ایسے ہی اویئرنیس نہیں ملتی، ہمیں سہولیات میسر نہیں ہوتی تاکہ ہم اس پر ورک کر سکیں۔ باقی ڈیولپمنٹ کنٹریز کی بات کی جائے تو وہاں پر شروع سے ہی بچے پر نا بڑی وہ ان کو اویئرنیس دی جاتی ہے، وہ چیک کرتے ہیں کہ بچے کا مائنڈ کس طرف جا رہا ہے، یہ ہاں، تو وہ اس بچے مائنڈ کو نا سیٹ کس اسی طرف طرف جا رہا ہے، گائڈ کر بالکل دیتے ہیں، وہ شروع سے ہی، وہ بچہ اگر آرٹسٹ ہے کسی ایک چیز میں نا، وہ ایک فن رکھتا ہے میتھ میں، تو اس کو اس شروع دن سے ہی ادھر لگا دیتے ہیں تاکہ یہ بچہ خود کا جو اس کا فیوچر ہے وہ تو ہوگا ہی، لیکن ملک کے لیے بھی وہ باعث فخر کا باعث بنے گا۔ تو اس طرح ہمارے ملک میں بھی ہونا چاہیے، یہاں پر سائیکٹرسٹ ہونے چاہیے جو بالکل بچوں اچھا ہم کی کاؤنسلنگ کریں، جب بچوں کی کاؤنسلنگ ہوگی ان کا مائنڈ جو ہے وہ پڑھا جائے گا کہ یہ بچہ کس طرف جا رہا ہے، تو اس طرح کا پھر ہم بھی جو ہے میں پاکستانی میں یہ کہنا چاہوں گا، اور یہ میں فخر سے کہہ سکوں گا اس وقت جب پاکستان کی یوتھ جو ہے وہ ان پازیٹیو ایکٹیویٹیز میں مصروف ہونا شروع ہوگی۔ بالکل اچھا ہم آپ درست فرما رہے ہیں، کیونکہ وقت جو ہے جیسے جیسے آگے بڑھ رہا ہے تو جدید ٹیکنالوجیز اور جدید طرز کے جو ہیں چیزیں ہمارے پاس آ رہی ہیں، تو امید کرتے ہیں جی کہ کچھ ایسے حکمت عملیاں بنائی جائیں گی، یا کچھ لوگ اس بارے میں سوچیں گے کہ جو ہے اس طرح کی چیزوں کو کم سے کم یوتھ تک پہنچایا جائے، کیونکہ یوتھ تک جب اس طرح کی چیزیں پہنچتی ہیں تو ان پر اچھا، بہت ایک میں گہرے یہاں پر اور ایڈ منفی کرنا اثرات چاہوں گا، مرتب ہوتے ہیں۔ اسی طرح کے ساتھ اپنے ہم نے میزبان، ہم نے کسی کو کریٹیسائز نہیں جی جی کیا، جی اختر لاوا صاحب ہمارے لیے بھی قابل احترام ہے، عائشہ نامی وہ ہماری بہنوں کی طرح ہے، ہم نے ان بالکل کو ایسا ہی کریٹیسائز ہے، نہیں کیا، ہمارے ہم لیے نے تو قابل احترام ہے، معاشرے میں نا جو بالکل چیز غلط طریقے سے پروموٹ کی جا رہی ہے، حالانکہ ہمارے کلچر میں ڈانس اسلامی، اگر بالکل ایتھیکل ویلیوز کی بات کی جائے تو ڈانس جو ہے نا یہ بہت ہی دور ہے اسلام سے نا، تو وہ جس انداز سے ڈانس کر رہی تھی اس کو غلط گائیڈ کیا، اس نے تو بالکل معاشرے سے سیکھا نا، کوئی اس نے ماں کے پیٹ سے یہ چیز تو نہیں سیکھی تھی کہ میں ڈانس کروں گی تو بالکل میرے ایسے ہی لیے وہ باعث عزت ہوگی، یہ تو اس نے معاشرے سے آبزرو کیا اور اس نے یہ کام کیا۔ اختر لاوا صاحب تو چلیں بالکل ایسے ٹھیک ہے، ہی وہ ایک بیک گراؤنڈ دیکھا جائے ان کا تو پہلے وہ باہر تھے، ابھی 2000 میں وہ ایک واپس جملہ پاکستان آئے، بالکل، کونسلر کا الیکشن لڑے، جیتے سیاست میں، اور سیاست سے تو بھی یہ تو ان کا تعلق بتایا جاتا ہے۔ چلیں اچھا ہم
بالکل آپ کی بات سے میں ایگری کرتا ہوں کہ ہم نے یہاں کسی کو کرٹیسائز نہیں کیا، بلکہ ہم تو اپنے معاشرے کے لحاظ سے ایک جنرل سی بات کر رہے ہیں۔ امید کرتے ہیں جی کہ ہر جو ہے فرد جو ہے، ہر شہری جو ہے وہ جو ہے منفی چیزوں سے نکل کر مثبت چیزوں کی طرف جائے اور اپنی ذات پہ اور اپنی زندگی پہ جو ہے اس کے منفی اثرات بھی جو ہیں ان سے حاصل کر سکے۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان طاہا احمد کو دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔